لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين هو الذي صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافئ البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم وصلى الله على سيد الثقلين ونبي الحرمين وإمام القبلتين محبوب رب المشرقين والمغربين مولى الكونين جد الحسنين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صلوات الله اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزارش ہے کہ مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مغفور قرۃ العین حیدر ابن الحاج کلیم حافظ حضرات گرامی قدر بزرگان ملت دوستان عزیز مجلس سال ثواب کی ہے اور وہ بھی ایک نوجوان کے سال ثواب کی مجلس خدا پسماندگان کو صبر جمیل عنایت فرمائیں اور مرحوم کو جوار رحمت میں جگہ عنایت فرمائیں ارشاد باری احدیت ہو رہا ہے من عمل صالحا من ذکر و انثى جس نے بھی عمل صالح انجام دیا خواہ وہ مرد ہو یا عورت شرط یہ ہے کہ وہ ہوا مومن جو عمل صالح اس نے انجام دیا ہے وہ حالت ایمان میں انجام دیا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً تو ہم اسے جس نے حالت ایمان میں عمل صالح انجام دیا ہے ہم اسے حیات طیبہ یعنی ایک پاکیزہ زندگی عطا کریں گے وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اور ہم انہیں ان کے عمل کی اس سے کہیں بہتر جزا دیں گے جو انہوں نے کیا ہے یہ بالکل واضح لفظوں میں قدرت نے دوسری آیت میں اس جزا کو بھی معین کر دیا
من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزا الا مثلہا، اگر کوئی شخص ایک نیکی کرتا ہے تو اسے دس گنا ثواب ملتا ہے، اور اگر ایک برائی کرتا ہے تو اسے ایک ہی عذاب ملتا ہے، مگر شرط وہی ایمان کی ہے، شرط ایمان کی، ایسا نہ ہو کہ بنیا مزاج آدمی کیلکولیٹ کر کے میتھمیٹک لگا کے گھر سے نکلا، مسجد کی طرف مسجد سے نکلا، گھر جانے کے لیے نان بھائی کی دکان سے ایک روٹی چرائی، آگے بڑھا فروٹ کی دکان پر دو سیب چرائے، اور آگے بڑھا پھر وہاں سے کچھ چرایا، اور یہ چار سامان چرا کے واپس گھوم کے مسجد کے دروازے پر آیا، چار فقیر بیٹھے تھے، ایک ایک فقیر کو ایک ایک روٹی اور وہ فروٹ تقسیم کر دیا، پیچھے امام تھے، امام نے پوچھا کہ یہ آپ نے کیا عمل فرمایا، کہنے لگے آپ نے قرآن نہیں پڑھا، جن کی دہلیز پہ قرآن اترا ہو ان سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ نے قرآن نہیں پڑھا، امام مسکرا کے پوچھتے ہیں وہ کون سا قرآن ہے جو صرف تو نے پڑھا ہے، ہم نے نہیں پڑھا، ذرا ہم بھی تو آشنا ہوں تیرے لہجے قرآن سے، کہنے لگا قرآن میں ہے من جا بالحسنت فلو عشر امثالہا، جو ایک نیکی کرے گا اس کے دس گنا ثواب ہیں، جو ایک برائی کرے گا اس کا ایک ہی عذاب ہے، میں نے چار چیزیں چرا کے چار گناہ کیے تھے، چار لوگوں میں بانٹ کر چار نیکیاں کی، اور چار نیکیوں کا ثواب 40 گنا ہو گیا، تو اب اگر ان چار کا ثواب 40 ہو گیا تو 40 میں سے آپ 4 مائنس کر دیجئے، تب بھی میرے نام اعمال میں 36 نیکیاں تو بچی ہی ہیں۔ امام نے فرمایا بس تو نے اتنا ہی قرآن پڑھا ہے، کیا تو نے یہ آیت نہیں پڑھی، انما یتقبر اللہ من المتقین، اللہ ایسے ویسے ایرے غیرے نتھو خیرے ہر کس و ناقص کے اعمال قبول نہیں کرتا ہے، قبولیت اعمال کے لیے تقوی کا زیور ہونا چاہیے، یاد رکھیے گا، تقوی اور پرہیزگاری، اور تقوی اور پرہیزگاری یہ ہے کہ انسان واجبات پر عمل کرے اور محرمات سے اجتناب کرے، یہ تقوی ہے۔ میرے تو بڑا پرخطر اور خطرناک دور ہے، یہاں نیکیاں کرنا مشکل نہیں ہے، نیکیاں بچانا مشکل ہے، یہاں نیکیاں تو کر ہی رہے ہیں، سبھی کرتے ہیں، نیکی کون نہیں کرتا، نیکی کرنا کمال نہیں ہے، نیکی بچانا کمال ہے۔ اور آپ یاد رکھیے گا، سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جہاں ایک چاند کے چکر میں پورے مہینے کی عبادتیں لوگوں نے داؤ پہ لگا دی، پورے مہینے کی عبادت، اور ان کی عبادتوں کے داؤ پہ لگانے سے اس روایت کا یقین ہو گیا کہ شیطان رمضان میں قید تھا، عید کو آزاد ہو گیا، وہ آزاد ہو گیا، اور ظاہر ہے کہ جب وہ آزاد ہوگا تو پھر اپنے چنگل میں کس کس کو لے گا۔ جہاں جہاں تقوی نہیں ہوگا وہاں وہاں شیطان کا گھر ہوگا، اور جہاں شیطان کا گھر ہوگا وہاں فساد ہوگا، جہاں فساد ہوگا وہاں فتنہ ہوگا۔ اس فتنے کی سوشل میڈیا کی بھٹی میں اپنے رمضان کے اعمال جلانے سے بچا لو، کن فل فتنتے کا ابن لبون، فتنے میں ابن لبون ہو جاؤ۔ مولا فرماتے ہیں ابن لبون کیا ہے، اونٹ کا وہ بچہ کہ جس کی پشت پر نہ سواری کی جا سکے نہ اس سے دودھ دوا جا سکے، یعنی فتنے کے دور میں ایسے ہو جاؤ کہ نہ تمہارے لب و لہجے سے دوست غلط فائدہ اٹھا سکے اور نہ لب و لہجے سے دشمن کو کوئی موقع مل سکے۔ لہذا جب بھی فتنے کی، اور یاد رکھیے گا، الفتنۃ اشد من القتل، جملہ سنیے گا، قرآن کہتا ہے کہ فتنہ قتل سے بڑا گناہ ہے، اس لیے کہ قتل میں ایک فرد مارا جاتا ہے، فتنے میں قوموں کا عروج زوال پر لگ جاتا ہے، فتنوں سے قومیں تباہ ہو جاتی ہیں، قوم کے دامن کردار پر بدنما دھبے لگا دیے جاتے ہیں،
یہ انا کا صنم جب پروان چڑھتا ہے تو فتنوں کی صورت میں اجاگر ہوتا ہے۔ ان حالات میں اپنے آپ کو سوشل میڈیا پر بچا کے رکھیے، زبردستی کی بحثیں، زبردستی کی باتیں کرنے سے جتنا اجتناب ہو سکے بچ سکتے ہیں بچیے۔ اور میں نے شاید کسی مجلس میں کہا تھا، ایسا نہ ہو کہ حرکتیں یہاں ہوں برکتیں وہاں ہوں۔ ایک صاحب جب قبر میں اتارے گئے، حساب ہوا تو انہوں نے، فرشتوں نے ان کا حساب مکمل کر کے کہا کہ چلو تمہیں جنت کی بشارت دی جاتی ہے۔ انہیں اپنی جنت کی بشارت پر یقین نہیں ہوا، کہنے لگے کیا میں بھی جنت میں جا سکتا ہوں؟ کہنے لگے ہاں، آپ کو اللہ نے جنت میں جانے کے لیے کہا۔ کہنے لگے کہ تو کیا میرا رزلٹ کارڈ بتا سکتے ہو کہ میں نے ایسی کون سی نیکیاں کی جس کی بنیاد پر تم مجھے جنت میں لے جا رہے ہو؟ کہا ہم نے تمہاری نیکیوں اور برائیوں کو کاؤنٹ کیا ہے، تمہاری نیکیاں 999 اور برائیاں 998 ہیں، تو تمہاری ایک نیکی زیادہ ہے۔ اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، رحمتی وسعت من کل شے، میری رحمت ہر شے سے وسیع ہے، وہ غفار الذنوب ہے، ستار العیوب ہے۔ اس نے کہا اس کی ایک نیکی زیادہ ہے، اسے جنت میں بھیج۔ آپ حیرت نہ کریں بھائی، یہ IPL کا زمانہ، ایک رن سے میچ جیتا جاتا ہے، جیتا جاتا ہے ایک رن سے میچ، نہ تو ایک نیکی سے جنت جیتی جا سکتی ہے۔ شاید مثال ہے قریب کرنے کی نہیں بات کو، ایک رن سے میچ جیتا جا سکتا ہے، ایک عمل سے جنت جیتی جا سکتی ہے۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے چلو۔ اب اسے جنت کی طرف لے جانے لگے تو درمیان میں پھر حکم ربی آیا، اس بندے کو واپس جہنم میں لے کے جاؤ۔ اب فرشتوں نے کہا بھائی چل واپس جہنم میں۔ اس نے کہا کہ یہ کیا ہو گیا، ابھی تو تم جنت میں لے جا رہے تھے، اب جہنم میں کہہ رہے ہو؟ کہنا ہم تو یفعلون ما یؤمرون، وہی کرتے ہیں جو ہمارا حکم رب ہوتا ہے۔ اس نے کہا جنت میں لے جاؤ، ہم جنت میں لے گئے۔ اس نے کہا جہنم میں لے جاؤ، ہم جہنم میں لے گئے۔ بندے کہتے ہی اسے ہیں جو اطاعت میں چونچرا نہ کرے۔ آئے میرا جملہ واضح ہو جاتا، غور فرمائیے گا، چونچرا نہ کرے۔ جیسے کہا لے جاؤ لے گئے، جیسے کہا ادھر لے جاؤ ادھر لے گئے۔ اس نے کہا ذرا پوچھ تو لو کہ کیوں لے جا رہے ہو؟ پوچھا فرشتوں نے مالک خیریت، اس کو لے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ابھی تو جنت کا حکم دیا تھا، اب جہنم میں۔ اب جملہ غور سے سنیں، وہ لوگ جو ٹک ٹاک پر دن بھر کام کرتے ہیں، فیس بک اور واٹس ایپ پر دن بھر انگلیاں چلا کے گناہوں کو کمانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے خصوصیت سے توجہ کا مقام ہے۔ آواز آتی ہے کہ اس کو بتاؤ کہ یہ جو دنیا میں فیس بک پر گانا پوسٹ کر کے آیا تھا، ابھی ابھی ایک آدمی نے اسے لائک کیا، ایک آدمی نے اسے شیئر کیا، اس کے لائک کرنے کا ایک گناہ اس کے نام اعمال میں، اس کے شیئر کرنے کا ایک گناہ اس کے نام اعمال میں، جو 998 برائیاں تھیں اب وہ 1000 ہو گئی، نیکیاں 99 ہی رہ گئیں اور برائی ایک بڑھ گئی۔ غور کیجیے گا، برائی ایک بڑھ گئی، کام دنیا میں ہوا، خمیازہ آخرت میں بھگتا۔ اس کا مطلب بالکل واضح ہے کہ یہاں ایسی حرکتیں نہ کرو کہ ایسی حرکتیں جو برائیوں کی ہو رہی ہیں، آخرت میں یہی برائیاں حرکت میں برکت نہ پیدا کریں۔ اور اچھی خاصی ملی اور کمائی ہوئی جنت سوشل میڈیا کی بھٹی میں جل بھن کر کہیں ضائع نہ ہو جائے۔ اس لیے یہ دور بڑا پرخطر اور بھیانک دور ہے، اس میں بچنا بہت ضروری ہے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى، جو بھی عمل کرے گا، عمل صالح کرے گا، چاہے وہ مذکر ہو یا مؤنث، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اگر وہ مومن ہے تو اس کے عمل کی جزا یہ ہے کہ ہم اسے حیات طیبہ عطا کریں گے۔ یہ تمہیدی غور فرمائیے گا، پروردگار عالم نے کائنات میں جس شے کو خلق کیا، یہ کمال خالق مطلق ہے کہ جس ذرے کو اس نے جہاں رکھ دیا، وہ ذرہ اسی مقام پر بمثل آفتاب کے۔ تخلیق خالق کا کمال، خلاق دو عالم کی تخلیق کا کمال یہ ہے کہ جس مخلوق میں جس شے کی ضرورت تھی، قدرت نے اس کی فطرت کے تقاضوں میں وہ شے ودیعت فرمائی۔ توجہ فرمائیے گا، جس شے کو جس شے کی ضرورت تھی،
اس میں وہ شے عطا فرمائی. اگر خاک کو کثافت کی ضرورت تھی تو وہ رکھی, نور کو لطافت کی ضرورت تھی تو وہ رکھی, پتھر کو سلابت کی ضرورت تھی تو وہ رکھی, پھول کو خوشبو کی ضرورت تھی تو وہ رکھی. ہر شے کو اس کے معیار کے مطابق رکھا جو اس کی فطرت نے, جبلت نے, طبیعت نے اس کا تقاضا کیا, وہ اس کے اندر قدرت نے رکھا. یاد رکھیے گا, قدرت نے مرد کے اندر طاقت رکھی, اسے قوی بنایا, اس لیے نہیں کہ وہ طاقت پہ نازا ہوں کہ غرور و گھمنڈ کرنے لگے, اسے قوی بنایا. عورت کو قدرت نے لطیف بنایا, یہ قوی ہے, یہ لطیف ہے, اس میں طاقت ہے, اس میں لطافت ہے. نہ لطافت کمزوری کی علامت ہے, نہ طاقت مقام فخر میں کی علامت ہے. نہ طاقت فخر کے لیے دی گئی ہے, نہ لطافت احساس کمتری کے لیے دی گئی ہے, بلکہ قدرت نے ایک جگہ طاقت رکھی, ایک جگہ لطافت رکھی. مرد میں طاقت کا رکھنا ضروری تھا, اس لیے کہ مرد کو گھر سے باہر نکل کے کسب معاش کرنا تھا, روزی کمانا تھا, رزق کمانا تھا, کمانے کے لیے طاقت کی ضرورت تھی, اس لیے مرد میں طاقت رکھی. عورت کو گھر میں رہ کے تربیت کرنا تھی, تربیت میں لطافت کی ضرورت تھی, اس لیے اسے لطیف بنایا, اسے قوی بنایا. ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. تو جس کو تربیت دینا تھی اس شخصیت کو لطیف بنایا, جسے کام کاج کر کے کسب معاش کرنا تھا اسے طاقت عطا کی گئی. جس کو جس شے کی ضرورت تھی وہ اسے عطا کی گئی. حیوان میں قدرت نے حیوانیت رکھی تو یہ اس کے جسم اور فطرت کے تقاضے کے عنوان سے. انسان میں قدرت نے انسانیت رکھی تو یہ اس کی ضرورت اور طبیعت اور فطرت کے اعتبار سے رکھی. کمال وہاں ہے, توجہ کیجیے گا, جہاں حیوانیت ہو اور کام انسانیت کے ہو جائیں. اور مشکل یہ ہے کہ نام انسان ہو اور کام جانوروں سے بدتر ہو جائے. آج میرا جملہ واضح ہو جائے. کمال یہ ہے کہ جب انسان جو صفات اس پر دیے گئے ہیں اس پر عمل کرے, اس کی مخالفت نہ کرے. یعنی انسان کو انسانیت سے نوازا گیا ہے تو اس کے کاموں میں بھی انسانیت ہونا چاہیے. اگر حیوان اپنے کاموں میں حیوانیت پر اتر آئے تو برا نہیں ہے, اس لیے کہ اس کا کام ہی وہی ہے. توجہ کیجیے گا, اس کا کام ہی وہی. لیکن کمال یہ ہے کہ جب حیوان انسانوں والے کام کرنے لگے اور انسان جانوروں سے بدتر ہو جائے. غور کیجیے گا, میں ایک مثال دے دوں. آج دنیا ہم سے پوچھتی ہے, مولانا آپ کے سماج میں, آپ کے شیعت مذہب میں ہمیں ایک بات سمجھ میں نہیں آتی, آپ 10 محرم کو ایک جلوس کے درمیان گھوڑا نکالتے ہیں, ذوالجناح نکالتے ہیں, اس کا بڑا احترام کرتے ہیں, بڑی عزت کرتے ہیں, کیا کوئی حیوان بھی لائق احترام ہوتا ہے؟ کیا کسی جانور کا بھی احترام کرنا چاہیے؟ اور کیوں آپ احترام کرتے ہیں؟ ہم نے اسے یہی کہا, یاد رکھنا جب کربلا کے تپتے ہوئے ریگزار میں ہزاروں انسان جانوروں سے بدتر بن گئے تھے تو اس حیوان نے خبر شہادت کا انسانی پرچم. اس نے خیمہ حیات تک, اس نے خیمہ شاہ تک. جانوروں سے بدتر ہو گئے تھے, وہاں خیمہ حیات تک خبر شہادت لے کے جانے کا انسانی فریضہ اس نے انجام دیا, اس لیے لائق احترام ہے. توجہ کیجیے گا, تو کبھی خبر شہادت کی بنیاد پر لائق احترام ہوتا ہے, کبھی اللہ والوں کی حفاظت کی بنیاد پر قدرت قرآن میں آسانی سے ایک لفظ سے قصیدہ خانی کرتی نظر آتی ہے. جب اصحاب کہف والرقیم
ان الاصحاب ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا، تختی اور غار والے اصحاب جو توحید پرست تھے، جو وحدانیت کو مانتے تھے، جو کفر و شرک کے دور میں شمع توحید اپنے خون سے جلا رہے تھے، ایسے اللہ والے جب دقیانوس کی سلطنت سے نکل کر چراغ وحدانیت کو جلانے کے لیے آگے بڑھے، قدرت نے ان کے شعور کو تھپکی دے کے سلا دیا تاکہ ان کی حفاظت ہو جائے، غار میں سوتے رہے، مگر ان کی حفاظت کے لیے غار کے دہانے پر ایک کتا بٹھا دیا، اور یہ لفظ موجود ہے قرآن مجید میں، کلبہم باسطن ذراعیہ، غور کیجیے گا کیا کہا قرآن نے، کہ ایک کتا ہے جو اصحاب کہف کے حفاظت میں غار کے دہانے پر پیر پسارے ہوئے پھیلائے ہوئے بیٹھا ہے۔ پروردگار اس جانور کی اتنی خوبصورت صفت بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہا تم جانور دیکھ رہے ہو، اسے حیوان دیکھ رہے ہو، میں اپنے بندوں کی حفاظت کا ذمہ دار دیکھ رہا ہوں، میں اپنے بندوں کی حفاظت کا ذمہ دار دیکھ رہا ہوں۔ اب تو امت کے سمجھ میں آنا چاہیے کہ اگر کوئی اللہ کے بندوں کی حفاظت کرے تو جانور ہے مگر لائق احترام ہے، مگر کوئی انسان نما جانور پیغمبروں کو درندوں میں چھوڑ کے بھاگ جائے تو وہ اس جانور سے بھی بدتر ہے۔ اگر پیغمبر کو کوئی چھوڑ کے بھاگ جائے تو پھر وہ اس جانور سے بھی بدتر ہے جو اللہ کے بندوں کی حفاظت کرتا ہے، اور وہ اللہ کے بندے ہیں جو رسول اللہ کو چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں۔ اور فرمائیے گا ہم نے احترام کے پہلوؤں کو قرآن مجید سے لیا ہے، اس نے جس کا احترام کرنے کے لیے کہا ہم نے احترام کیا، مگر جن کے صفات میں احترام کی امیدیں نہیں ہیں وہاں کشکول تمنا نہ پھیلایا کرو، غور فرمائیے گا۔ لہذا اور یاد رکھیے گا، جانور بھی جب وفا پہ آ جائے، جب وفا پہ آ جائے تو انسانوں کے لیے عبرت کا سامان بن جاتا ہے۔ توجہ کیجیے گا، تاریخ شاہد ہے کہ حر اپنے خیمے سے نکلا، اپنے رہوار کو پکڑا، لجام تھامے ہوئے، سوچ میں ڈوبا ہوا، نفس کی جنگ لڑتا ہوا، شعور اور ضمیر کے درمیان ایک جنگ ہے، ادھر جاؤں ادھر جاؤں، ادھر جاؤں تو شہادت ہے، ادھر جاؤں تو حکومت ہے، ادھر عہدہ ملے گا، ادھر جان کا نذرانہ دینا پڑے گا، ادھر سلطنت ملے گی، ادھر شہادت ملے گی، ادھر یزیدیت کی غلامی ہے، ادھر حسینیت کے قدموں میں جگہ پانا۔ عجیب سوچ میں ڈوبا ہوا ہے، فکری اعتبار سے بہت پریشان ہے، کیا کرے، کدھر جائے کدھر جائے، خیمے سے نکلا، رات بھر پریشان ہے، خیمے سے نکلا، رہوار کو لیا، فرات کے کنارے گیا، خیال آیا کہ کم سے کم رہوار کو پانی پلا دیا جائے، رہوار کو فرات میں اتارا تاکہ پانی پی لے، غور سے سنیے گا، رہوار کو فرات میں اتارا تاکہ پانی پی لے، رہوار نے اپنے منہ کو فرات میں ڈالنے کی کوشش کی کہ اچانک کانوں میں التش کی صدائیں آنے لگیں، التش کی صدائیں آنے لگی۔ جیسے ہی رہوار نے التش کی صداؤں کو سنا، بجائے پانی پینے کے چہرہ اٹھا لیا، اس نے چہرہ اٹھایا، حر کا شعور مزید بیدار ہو گیا۔ کبھی کبھی وفائیں عبرتوں کا سامان فراہم کرتی ہے۔ جیسے ہی حر نے اپنے رہوار کو دیکھا، میں تو تجھے پانی پلانے آیا تھا، یہ تجھے کیا ہو گیا کہ التش کی صدا نے تیرے ضمیر کو بیدار کر دیا؟ حر کی سمجھ میں آنے لگا یہ اتنا وفادار ہے کہ حسین کا پانی پی کے پانی یاد رکھے ہوئے ہے۔ آج میرا جملہ بات ہو جائے، یاد ہے نا آپ کو، مجھے نہیں معلوم کہ رہوار کو کیا یاد آیا، لیکن یقیناً رہوار کو یہی یاد آیا ہوگا کہ جب امام نے حر کے لشکر کو پانی پلایا تو صحابیوں سے یہ فرمایا، دیکھو جب جانوروں کو پانی پلانا
سواریوں کو پانی پلانا، تو اس بات کا خیال رکھنا کہ جانور ایک مرتبہ میں پانی نہیں پیتا، وہ رک رک کے پانی پیتا ہے، ٹھہر ٹھہر کے پانی پیتا ہے، سانس لے کے پانی پیتا ہے۔ کم سے کم انسان کو پانی پینے کا سلیقہ تو جانوروں ہی سے سیکھ لینا چاہیے۔ کچھ باتیں تو اگر غیروں سے بھی سیکھ لی جائیں تو کیا ہو۔ اور میں دوستوں کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں، پانی رک رک کے پیا کیجیے۔ ابھی میں کچھ دنوں پہلے کی بات ہے، ایک چالیسواں پڑھ کے آئے ایک جوان لڑکے، میں نے پوچھا کہ یہ، اور میرے عزیز تھے، جاننے والے تھے، بڑے بہت بڑا چاہنے والا تھا میرا بچپن کا، میں نے پوچھا کہ یہ کیسے حادثہ ہوا۔ انہوں نے کہا مولانا یہ کرکٹ کھیل رہے تھے، تھکے ماندے ہانپتے کانپتے کرکٹ کھیل کر آئے اور پانی کی بوتل لے کے پورا پی گئے، اور ڈاکٹر نے مجھے یہ بتایا کہ جو دل کی چار رگیں ہیں جن کو بلاکیج وغیرہ جو آپ جانتے ہیں، ان کی سپورٹنگ کے لیے قدرت نے کچھ نسیں اور رکھی ہیں، تو پہلا حملہ ڈائریکٹ ان نسوں پہ نہیں ہوتا ہے جو دل میں ہوتی ہیں، پہلا ان کی سپورٹنگ پر ہوتا ہے۔ اور ظاہر ہے کہ جب وہ محاذ پہ جو ہیں اگر انہیں ختم کر دیا جائے تو اندر داخلہ آسان ہو جائے گا۔ کہا کہ اس کے اس پانی کے رویے نے اس کی سپورٹنگ نسیں جو دل کی تھی سب کو ختم کر دی، اور پھر اس کو جب لے کے بھاگے تو کارڈیولوجسٹ کے لے جانے کے بجائے وہ چوروں کے اڈے لے کے چلے گئے۔ نہیں سمجھے؟ یعنی وہ ہاسپٹل جنہوں نے صرف اور صرف پیسہ کمانے کے لیے انسانیت کا دھندا شروع کر دیا ہے۔ غور کیجئے گا، مضر نہ مانیے گا، سب سے بڑا اس دنیا میں جو اسکیم ہے، سب سے بڑا جو گھوٹالہ ہے، جو سب سے بڑی مصیبت ہے اسکیم ہے، وہ میڈیکل ہے۔ دنیا کے جتنے بڑے ادیوگپتی اور پیسے والے ہیں ان کے بارے میں پتہ لگائیے، سب کے سب میڈیکل کے دھندے میں، یعنی دوائیوں کے۔ اور اس دھندے کی تو آپ جان ہی رہے ہیں کہ کمپنی اگر دھندا چلا کے چندہ دے دے تو ویسے ہی پاکیزہ ہو جاتی ہے۔ تو اس دور میں آپ جان، حالات تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں نا انسانی۔ جس ڈاکٹر کو قدرت نے مسیحا بنایا تھا اسے سماج نے ڈاکو بنا دیا۔ آپ یقین کیجیے، جس صحافت کے سر پہ تاج صداقت سجایا گیا تھا اس کمبخت نے سلطنت کے تلوے چاٹنا شروع کر دیے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ جب صداقتیں بکنے لگیں تو پھر غربتیں آمادہ ہو جاتی ہیں، عدالتیں مجروح ہو جاتی ہیں، اور پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں، ظلم کا بازار گرم ہو جاتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، میں نے جملہ کہا کہ جس سماج میں ڈگریاں خریدی جائیں گی اس سماج میں انسانی جسم کے اعضا بیچے جائیں گے، یہ قانون ہے۔ اس لیے اگر انسانی اعضا کی تستری بند کرنی ہے تو ڈگریوں کو سستا کرو، یہ قانون ہے۔ اگر ڈگریاں سستی ہو جائیں گی تو مسائل حل ہو جائیں گے۔ لہذا میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نتیجے میں کیا ہوا، اس کا انتقال ہو گیا، یعنی سپورٹنگ نسیں جو تھی۔ اور ایک سلوات پڑھ دو محمد عالم۔ تو کم سے کم پانی پیتے ہوئے وہ بچے جو فٹ بال کرکٹ اور کھیلتے ہیں، جو موبائل پہ گیم کھیلتے ہیں وہ پانی پی سکتے ہیں، یعنی کہ انہیں کچھ کرنا نہیں، خالی انگلیوں کی حرکتیں ہی تو ہیں، حالانکہ انہیں انگلیوں کی حرکتوں سے زیادہ اپنے جسم کی حرکت پہ غور کرنا چاہیے۔ لہذا اصل تو اسپورٹ ان کو جانا چاہیے، اور لیکن جائیں تو اس احتیاطات کا خیال رکھیں۔ میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں تاکہ جو کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں ان کو پسینے میں پانی پینے یا اس طریقے کے پانی پینے میں۔ تو جانور کیا کرتا ہے، رک رک کے پانی پیتا ہے۔ تو کیا ان حیوانات اور ان رہواروں کو سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ جب امام یہ کہہ رہے تھے کہ انہیں رک رک کے پانی پلانا، رہوار حر کو یہ یاد آ گیا کہ جس کریم آقا نے ہمیں پیٹ بھر کے پانی پلایا آج اس کے خیموں سے لطش کی صدائیں ہیں، تو وفا کا معیار یہ کہتا ہے کہ فرات میں کھڑے رہو پر پانی نہ پیو۔ فرات میں کھڑے رہو پر پانی نہ پیو، روایت کہتی ہے، تاریخ کی لفظیں یہی ہیں کہ رہوار حر نے، رہوار حر نے، حر کے رہوار نے
پانی نہیں پیا، بس جیسے ہی اس کے پانی نہ پینے کو دیکھا، توجہ کیجئے گا، ادھر آتش کی صداؤں نے لوہے کو گرم کیا، ادھر نگاہوں نے شعور کو بیدار کرنا شروع کیا، اب ایک آواز کی ضرورت تھی جو اس عملیے کو تکمیل کی منزل میں پہنچا دے۔ کریم آقا نے طلوع فجر کے وقت مؤذن بدل کے کتاب نینوا میں حکمت کے نئے باب، کتاب نینوا میں حکمت کے نئے باب کھول دیے۔ مولا، یہ حجاج بن مسروق آپ کا مؤذن ہے جو مدینے سے ساتھ چلا ہے، مکے تک آیا ہے، مکے سے ساتھ چلا ہے، ساری منزلیں طے کرتا ہوا کربلا آیا ہے، ہر مقام پر اذان اس نے دی، ہر جماعت کی اذان اس نے دی، ہر تاریخ کی اذان اس نے دی، پھر مولا یہ صبح عاشور کو مؤذن کیوں بدلا؟ کہ صبح عاشور کو مؤذن نہیں بدلا، یزیدیت کے خیمے میں شعور کی شمع روشن کرنے کے لیے اکبر جیسا مؤذن ضروری تھا، اکبر جیسا مؤذن ضروری تھا۔ اور اللہ اکبر، پہلی تکبیر جناب علی اکبر نے کہی ہے کہ حر کا سویا ہوا ضمیر بیدار ہو گیا، رہوار کی وفا نے جو راستہ ہموار کیا تھا، وہ جنگ جو نفس کی جاری تھی علی اکبر نے اسے صحیح رخ پہ لگا دیا، اور اب چار تکبیریں نہیں تھی اذان کی، یزیدیت کے خیمے سے چار شعور تھے جو حسین شہراؤں کی طرف راغب ہو گئے۔ یہ چار بندے نکل کے چار تکبیروں کے سائے میں، تو اکبر اس مؤذن کو کہتے ہیں جو ایک تکبیر سے دشمن کے سپہ سالار کو بیدار کر دے، دشمن کے سپہ سالار کو بیدار کر دیتا ہے۔ اور چار لوگ یزیدیت کے خیمے سے نکلے، لفظ بدلوں گا آسانی سے سمجھیے گا، چار لوگ شام کے اندھیروں سے نکلے، صبح کربلا کے اجالے میں وارد، شام کے گھٹا ٹوپ اندھیروں سے نکل کر یہ چار افراد حسینی قبیلے میں آ گئے، حسین کے قدموں میں آ گئے، ہاتھوں پہ بیعت کرنا شروع کر دی۔ اس کا مطلب ہے کہ علی اکبر اس مؤذن کو کہتے ہیں جو امت کے شعور کو بیدار کرتا ہے۔ علی اکبر اللہ اکبر کہہ رہے تھے مگر لب و لہجے میں توحید کے جلوے نمایاں تھے، خشک ہونٹوں سے صبر کی سرحدوں کا بیان تھا، جس میں ارتعاش نہیں تھا، بھوک پیاس کی شدت تھی، پر لہجے کی تمکنت ایسی تھی کہ پتھر دلوں میں بھی اثر کرنے کی صلاحیت، اور نتیجے کے طور پر یہ ہوا کہ علی اکبر کے لب و لہجے نے امت کے شعور کو بیدار کر دیا۔ کیا قیامت آ گئی ہے، کربلا کے تپتے ہوئے ریگزار پر مصطفیٰ کی آواز آنے لگی، محمد عربی کا لہجہ گونجنے لگا، علی اکبر کی آواز رسول اللہ کی آواز تھی، یعنی علی اکبر نہیں ہیں، شبیہ پیغمبر ہیں، گفتار رسول کی، رفتار رسول کی، لہجہ رسول کا، بیان رسول کا، آواز رسول کی۔ جیسے ہی امت کو رسول کا لہجہ یاد آیا، سمجھ میں آ گیا، حسین نے کفر اور حق و باطل کے درمیان خط فاصل کھینچ کے بتا دیا، رسول اللہ کی قوم ادھر ہے، ابو سفیان کی قوم ادھر ہے، حق و باطل کی مارکہ آرائی ہوئی۔ علی اکبر نے ولایت کا اعلان کیا، اور شہادت کے بعد ولایت کی باری آئی تو حق و باطل کے درمیان ایک خط فاصل کھینچ دیا گیا۔ اور اب غور فرمائیے گا، یہ اذان صبح قسم خدا کی علی اکبر کی جو کربلا کے تپتے ہوئے ریگزار میں حسین نے شاید اس لیے بھی منتخب کیا تھا کہ حر کی شب بیداری کا شعور حسین کے مؤذن کی اذان سے بیدار ہوتا ہے۔ ہائے، میرا جملہ واضح ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے اگر شب بیداریوں کے شعور کو دیکھنا ہے تو صبح کی نماز میں مسجدوں کی قطاروں کو دیکھو، شب بیداری کے
شعور کا نتیجہ نماز صبح میں دکھائی دے گا۔ اگر انجمن رات بھر شب بیداری کرے اور صبح کے وقت سوتی پڑی رہے تو معاف کیجئے گا، مستحب کا دامن تھامنے سے واجب سے دستبرداری نہیں ہوتی، اور واجب ادا کیجئے تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ اس مستحب میں اتنی طاقت ہے کہ اگر یہ نہ ہوتی تو واجبات کا دم نکل گیا۔ واجبات نے دم توڑ دیا ہو، اگر واجبات کی آبرو بچی ہے تو حسین کی عملیے سے بچی ہے۔ اس لیے اس یاد سے غافل نہیں رہا جا سکتا، تغافل کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس لیے توجہ فرمائیے گا، جناب علی اکبر نے خالی اذان نہیں کہ فرمایا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان علی ولی اللہ کے بعد فرمایا حیا علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف، حیا علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، حیا علی خیر العمل، آؤ عمل خیر کی طرف۔ چار لوگوں نے بتایا کہ کامیابی حسین کے قدموں میں، خیر عمل حسین کے قدموں میں، صلاح حسین کے قدموں میں، فلاح حسین کے قدموں میں۔ جسے دنیا و آخرت کی کامیابی چاہیے وہ شام کے اندھیروں سے نکل کر حسینی فکر کے اجالوں میں آ جائے، تبھی وہ کامیاب اور کامران ہو سکتا ہے۔ حیا علی خیر العمل، حیا علی خیر العمل۔ دنیا غور کرے، حسین اس کریم آقا کا نام ہے کہ تپتے ہوئے ریگزار پر ایک پیاسے سے اذان کہلوا کر امت کے شعور کو بیدار کرتا ہے۔ یہ وہ حاکم نہیں ہے جسے غلام کاندھا پکڑ کے ہلائے نماز صبح کے لیے کہ سرکار اٹھیے، الصلاۃ خیر من النوم۔ وہ غلام زادے جو غلاموں کے اٹھانے سے اٹھیں، ان کا تعلق خلافت سے ہوتا ہے۔ وہ جو تپتے ہوئے ریگزار پر خشک ہونٹوں سے تکبیر کی آواز میں توحید کے جلووں کو نمایاں کر دے، اس کا تعلق ولایت سے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ ولایت سے حیا علی خیر العمل، بتاؤ دنیا کو کہ یہ خیر عمل ہے۔ جدھر حسین ہے ادھر خیر عمل، جہاں حسین ہے وہ خیر عمل۔ اور یہ بھی تاریخ کے رخسار پر حسین کا بھرپور تماچا تھا جو 50 سال پہلے حکومت نے سیاست کا کھیل رچا تھا کہ حیا علی خیر العمل کو اذان سے نکال دیا جائے، اس لیے کہ امت جنگ کرنے نہیں جا رہی ہے، نماز پڑھنے جا رہی ہے، اس فقرے کو اذان سے نکال دو تاکہ لوگ جنگ کرنے کے لیے جائے۔ حسین نے اس فقرے کو کربلا میں دہرا کے بتایا، جنگ کے لیے جانا اور ہے، جہاد کے لیے آنا اور۔ حیا علی خیر العمل حسین نے بتایا، اس فقرے سے لوگ دور نہیں بھاگتے، اس فقرے کی گونج سے شعور بیدار ہوتے ہیں، یزیدیت کے خیمے سے نکل کر حسینیت کی قدموں میں دنیا آنے کے لیے تیار ہے۔ یہاں سے دانا دشمنوں کے ساتھ نادان دوستوں تک بھی یہ پیغام پہنچنا چاہیے، نماز کی مخالفت علی اکبر کی اذان کی مخالفت ہے۔ جملہ واضح ہو جائے۔ اب آپ بتائیے اس خطیب کا کیا ہوگا کہ کربلا میں پیاسا علی اکبر تو نماز کے لیے بلائے اور کھا پی کے خطیب نماز سے بھگانا شروع کر دے۔ علی اکبر تو نماز کے لیے بلائیں اور ممبر پہ خطیب نمازوں کی توہین شروع کر دیں، یہ نمازوں کی ضرورت نہیں ہے، ولایت ہی کافی ہے۔ ولایت اپنی جگہ کفایت کرتی ہے، نماز سے دستبرداری نہیں کی جا سکتی۔ حسین نے عاشور میں، توجہ فرمائیے گا، عاشور کے دن معزن شاید بدلا بھی اس لیے ہو، ایک فکر ہے، شاید اس لیے بدلا ہو کہ کم سے کم نوجوانوں کو اکبر کی اذان کے ساتھ نماز صبح یاد رہ جائے۔
عاشور کی نماز صبح یاد رہ جائے. تاکہ اور اگر آپ کربلا پہ غور کریں تو پورا دن کربلا کا پوری نماز کو شامل ہے. صبح عاشور اذان، عصر عاشور حسین کا سجدہ، اس وجود کے مکمل ہونے کے بعد، خیموں کے جل جانے کے بعد جلی ہوئی خیموں کی قناتوں پر نماز شب کی ادائیگی. جس کی صبح اذان سے شروع ہو، جس کا زوال حسین کے سجدے کے عروج پہ شروع ہو، جس کا غروب زینب کی شب عبادت پر آ کے منتہی ہو، نماز شب پہ منتہی ہو، اس کربلائی سماج سے سب کچھ چھینا جا سکتا ہے، سب کچھ چھینا جا سکتا ہے، روح نماز نہیں چھینی جا سکتی، پیغام نماز کو نہیں چھینا جا سکتا. نفس کی جنگ ہے جو حر نے لڑی، اور یہ بہت خطرناک جنگ ہے. ساری جنگ کی مصیبت نفس، یہ آنا ہی تو ہے جو حرام کو حلال، حلال کو حرام کیے دیتی ہے. ادھر کا مسئلہ ادھر، ادھر کا مسئلہ ادھر، یہ صرف انا پرستی ہے. حالات جو گزر رہے ہیں اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. مولانا منظر صادق صاحب قبلہ نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ قوم کو یہ خدشہ ہے کہ جس نے عید پڑھ لی اس کا روزہ گیا، جس نے روزہ رکھ لیا اس کی عید گئی. جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے، جس نے اپنے یقین پر عمل کر کے روزہ رکھا اس کا روزہ صحیح، جس نے اپنے یقین پر عمل کر کے نماز پڑھی اس کی نماز صحیح. تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، دین سوشل میڈیا سے نہیں لیا جائے گا، سوشل میڈیا سے دین نہیں لیا جائے گا، اجتہاد کی دہلیز سے لیا جائے گا. مراجع کرام کی کتابوں کے اور آیات اور روایات سے مراجع نکالیں گے، اور مراجع کے وظیفہ عملیہ سے آپ اپنے وظیفہ عملیہ کو طے کریں. زیادہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، سوشل میڈیا سے دین لینے کی ضرورت نہیں ہے. جنہوں نے روزہ رکھا ہے، اپنے یقین پر عمل کیا ہے، اپنے اطمینان پر عمل کیا ہے، ان کا روزہ صحیح ہے. جنہوں نے نماز پڑھی ہے، اپنے یقین پر عمل کیا ہے، ان کی نماز صحیح ہے. مسئلہ نمبر 250 آغا سیستانی کی توضیح المسائل فارسی والی، اس میں یہ موجود ہے. جس کو چاہیے مجھے بتائے، میں اس کو بھیج دوں. اس خدشے کو نکال دیجئے، فتنے کا باب بند ہو جائے گا. پریشانی تو یہی ہے کہ میرے پہ کہیں کفارہ تو واجب نہیں ہو گیا، میرا کہیں روزہ تو نہیں چھوٹ گیا، میں نے کہیں عید کے دن حرام کام تو نہیں کر دیا. جب آپ نے اپنے اطمینان اور یقین پر عمل کر لیا تو آپ کا اطمینان اور یقین آپ کے لیے کافی ہے. اور اگر آپ نے کسی کو سن کر اعتماد کیا تو وہ جانے جس نے بیان دیا ہے، آپ سے کوئی مطلب نہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ ذمہ دار ہیں اور وہ ذمہ داری لے بھی رہے ہیں. کیا ہم ذمہ دار ہیں؟ آپ نے کر لیا، ٹھیک ہے. جب ذمہ دار ذمہ داری لے رہا ہے تو غیر ذمہ دار لوگوں کی بولنے کی کیا ضرورت. ایک سلوات پڑھیں محمد علی پر. لہذا میرا مقصد صرف فتنے کا دروازہ بند کرنا ہے، اور اپنی عبادات و طاعات کو، جملہ سنیں، اپنی عبادات و طاعات کو سوشل میڈیا کی بھڑکتی ہوئی بھٹی میں ڈال کر جلانے کی کوشش نہ کیجیے. اسے محفوظ رکھیے. آپ نے ایک مہینے عبادت کی ہے، بہکیے نہ کہ شیطان کو ایک مہینے قید ہونے کا پورا شرح مل جائے اور وہ ایک ہی دن میں مہینے کی بربادی کر دے. لہذا حالات کو سمجھیے اور محسوس کیجئے کیا دنیا میں ہو رہا اور کیا ہونا چاہیے، غور فرمائیے گا. اس دروازے کو جتنا جلدی بند کر دیا جائے اتنا زیادہ بہتر ہے. توجہ فرمائیے گا، ہور کون ہے؟ اور سوشل میڈیا کی ایک بہت بڑی مصیبت ہے، سوشل میڈیا میں بہت سی باتوں کا ایک سرا پکڑا جاتا ہے اور اسے لے کے اڑ جاتا ہے، بات سمجھتے ہی نہیں کہ کس نے کیا کہا. وہ ابھی ایک بابا نے بیان دیا تھا مولا علی کے بارے میں، بعد میں پتہ چلا کہ وہ ایک جن کو کہہ رہا تھا. وہ تو جن کو کہہ رہا تھا، ہم نہ جانے کن کن جنوں کے پیچھے چلے گئے. تو جب تک سوشل میڈیا پر بات سمجھ نہ لیجیے تب تک بات کو آگے نہ بڑھائیے، ایک بات. دوسری بات بہت حساس ہے، میرا ایک بیان تھا نہیں ہے ساتھ، جس میں میں نے کہا کہ
اپنی عزتوں کے تحفظ کے لیے چہار دیواری ہی میں لڑکیوں کا واٹس ایپ چیک کر لیجئے قبل اس کے کہ عزتیں چوراہوں پہ نیلام ہونے لگے. اگر آپ دیدار ہیں تو اپنے بچوں کی حفاظت کیجئے سوشل میڈیا کا زمانہ. اما جب دنیا کھل کے برائی کر رہی ہے تو ہمیں کھل کے اصلاح کرنے میں کیا پرابلم ہے؟ جب سوشل میڈیا پورے ننگے پن پہ اتارو ہو گئی ہے تو کیا ہم لفظوں کے پردے میں بھی حقائق نہیں بیان کر سکتے؟ ضروری ہے. کم اس پر کمنٹس آنا شروع ہوئے, مولانا صاحب خالی لڑکیوں کا موبائل چیک کروا رہے ہیں لڑکوں کا نہیں کروا رہے. یہ کہاں کہا گیا کہ لڑکوں کا نہ چیک کیجیے؟ اس بیان کا کہیں یہ مطلب نکلتا ہے؟ مگر سوشل میڈیا زبان پہ نو لگام, جس کا جو دل چاہے تھرکتی ہوئی انگلیوں سے برق رفتاری سے برقیات پر جو چاہے لکھے, سب آزاد ہیں. جبکہ یاد رکھیے گا, ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, تمہارے لبوں سے کوئی لفظ بعنوان قول نہیں نکلتا مگر یہ کہ لبوں کی کمان سے لفظوں کا تیر نکلتا ہے اور اسے یہ بیٹھے ہوئے کاتب لکھ لیتے ہیں. یہ قرآن کہہ رہا, میں نہیں کہہ رہا ہوں. اور جب روز محشر اس کے نام اعمال کو پیش کیا جائے گا تو یہ حیرت سے کہے گا کہ یہ کون سی کتاب ہے جس میں نہ میرا چھوٹا گناہ چھوڑا ہے نہ بڑا گناہ چھوڑا ہے, سب کا سب لکھ دیا, اس کی میموری فل نہیں ہوئی, اس کا ڈاٹا ختم نہیں ہوا, اس کی ویب سائٹ اپ ڈیٹ ہونے میں ٹائم نہیں لیتی. یہ وہ لکھنے والے ہیں کہ جہاں خطا کی کوئی گنجائش اور کوئی امکان نہیں ہے. لہذا ہر بیان سے پہلے ذرا سوچ سمجھ کے لکھیے اور بولیے کہ آپ ذمہ دار ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ گالیاں نہ بکیے, ضرور بکیے گالی اگر ثواب ملتا ہے تو, اگر ثواب ملتا ہے تو ضرور بکیے, مگر یہ یاد رکھیے گا جتنی یہاں بکیں گے اتنی وہاں مل جائیں گے. یہاں آپ کسی کو بھی بکیے, جو مستحق ہے اسے بکیے, جو غیر مستحق ہے اسے بکیے, لیکن ثواب ضرور ملے گا ان گالی سے. لہذا سوشل اور سوشل میڈیا پر دیکھیے, ایک جملے پہ غور کیجیے گا, جو گناہ ہم نے کیے ہیں اور ان گناہوں کی ہم نے توبہ کر لی ہے تو ان توبہ سے, بہت توجہ سے, ان توبہ کرنے سے وہ گناہ دھلیں گے جن کا کوئی گواہ نہیں ہے. پھر سے سنیے, جو گناہ میں نے کیے اور میرے گناہ پر بندوں میں کوئی گواہ نہیں ہے تو قدرت ان گناہوں کو بخش دے گی, چونکہ کوئی گواہ نہیں ہے اور قدرت کی رحمت وسیع ہے. مگر جس گناہ پر دلیل قائم ہو جائے, گواہ قائم ہو جائے, ان گناہوں کی بخشش نہیں ہے. مثلا خدا نخواستہ میں نے ایک دن نماز صبح نہیں پڑھی تو یہ میرا اور میرے رب کا معاملہ ہے. ہو سکتا ہے کہ خدا مجھے معاف کر دے مگر میں اسکول میں گیا, کالج میں گیا, آج تو آنکھ ہی نہیں کھلی, نماز صبح نہیں پڑھ پائے. چار مدرسین کے درمیان آپ نے جب یہ اقرار کر لیا کہ میں نے آج کی نماز نہیں پڑھی تو یہ گناہ مالک بخش سکتا تھا, مگر یہ چار گواہ جو آپ نے کھڑے کر دیے ہیں, ادھر ہم سوشل میڈیا پہ محسوس, اور سوشل میڈیا پہ کی جانے والی برائیاں گواہ کی شکل میں. اس لیے ذرا سا احتیاط کرنا ضروری ہے. تو میرے اس بیان پر یہ کہا گیا, وقت زیادہ تو نہیں ہو گیا سلوات پڑھنے میں, محمد علیہ وسلم اس زمانے کے بعد آپ کے دیار محبت میں حاضری کا شرف ملا ہے. آپ تو یہ نہیں کہتا کہ بھولتے جا رہے ہیں لیکن شاید وقت بھلا دے رہا ہے دھیرے دھیرے, مگر آج آپ محسوس کر لیں کہ میں ابھی بھی نئی مجلس پڑھنے کی صلاحیت رکھتا ہوں. سلوات پڑھیں محمد علیہ محمد پر. غور فرمائیے گا, تو میں نے کہا کہ لڑکیوں کا موبائل چیک کیا جائے تو اس پر یہ اعتراض ہوا کہ لڑکوں کا, تو پہلی بات تو یہ کہ میں نے یہ نہیں کہا کہ لڑکوں کا نہ چیک کیا جائے, لڑکوں کا بھی چیک کیا جائے, مگر لڑکیوں کی عزتیں سماج میں جتنی حساس ہیں اتنی لڑکوں کی شاید حساس نہیں ہیں. اس سے بھی لڑکی کو اپنی عزت کو محسوس کرنا چاہیے کہ لڑکا کوئی گناہ کر دے تو پھر بھی چار رشتے آ جاتے ہیں, مگر خدا نخواستہ لڑکی کی پول کھل جائے تو پھر علاقے میں تو رشتہ آتا نہیں. تو کتنی حساس ہے اس کی عزت,
اور غور کیجیے گا، لڑکی لڑکی نہیں ہے، اپنے صدف عظمت میں نسلوں کی آبرو سمیٹے ہوئے، اس کے کردار کی لچک نسلوں کی لچک ہے، اس کے قدموں کی ڈگمگاہٹ قوموں کے قدموں کی ڈگمگاہٹ کا سبب بن سکتی ہے، اس کا بگڑنا اس کی اولاد کے بگڑنے میں سہیوگ کر سکتا، اس کے کردار کی باریکی بچوں کی تربیت پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ اور اب مثال سن لیجیے، بات ختم ہو جائے۔ تاریخ میں دو شبے داریاں لکھی ہیں، ایک 19 رمضان کی شبے داری جو ابن ملجم نے کی، ایک 10 محرم یعنی 9 محرم کی جو رات گزر رہی تھی، جس کی 10 آنے والی تھی، اس رات کی شبے داری جو ہر نے کی۔ دونوں نے نفس کی جنگ لڑی، دونوں کے دماغ میں عصمت رات بھر چلتی رہی، دونوں معصوموں کے بارے میں سوچتے رہے، ہر سوچتا رہا امام حسین کے پاس جاؤں یا نہ جاؤں، ابن ملجم سوچتا رہا علی کو قتل کروں یا نہ کروں۔ اس کا مطلب ہے عصمتوں کے سوچنے سے کام نہیں بنتا، نتیجے سے کام بنتا ہے کہ کس طرف بندہ جاتا ہے۔ رات بھر عصمتوں کے سوچنے سے کام نہیں بنتا، سوچ تو دونوں رہے تھے، مگر نتیجہ دیکھیے کہ کون کیا سوچ رہا ہے اور کون جیتا کون ہارا۔ نفس کی جنگ دونوں نے لڑی، یہ بھی نفس کی جنگ لڑ رہا ہے، یہ بھی نفس کی جنگ لڑ رہا ہے، اس یہ بھی شعور کی جنگ لڑ رہا ہے، یہ بھی ضمیر کی جنگ لڑ رہا ہے۔ دونوں کے ضمیر کے دروازوں پر دولت کبھی دستک دیتی ہے، شہادت کبھی دستک دیتی ہے، سمجھ نہیں پا رہا ہے کہ کس کے لیے دروازہ کھولے۔ بچوں کیجیے گا، اور ایک جملہ مجھے یاد آ گیا، کسی نے مولا کائنات سے پوچھا کہ یار یہ بتائیے آپ نے اتنے درجات اللہ کے نزدیک کیسے حاصل کر لیے؟ آپ نے فرمایا میں نے اپنے دل کے دروازے پہ خدا کو بٹھا لیا۔ اپنے دل کے دروازے پر خدا کو بٹھا لیا ہے، جب میں نے دل کے دروازے پہ خدا بیٹھا ہے تو پھر کسی کی ہمت نہیں کہ اس کے علاوہ اس میں کوئی داخل ہو جائے۔ توجہ کیجیے گا، لہذا ضمیر کی جنگ ہونے لگی، دونوں نے نفس کی جنگ لڑی، یہ بھی شبے داری کر رہا ہے، یہ بھی شبے داری کر رہا ہے، یہ بھی سوچ رہا ہے، یہ بھی سوچ رہا ہے۔ اور ایک جملہ اور سن لیجیے، ہر نے لجام فرس پہ ہاتھ ڈالا تو جہنمی ہو گیا، ابن ملجم نے علی کی بیعت کر لی تو جنتی ہو گیا۔ توجہ، مگر نفس کی جنگ نے فیصلہ کیا کہ انتہا کس کی صحیح ہے۔ نہیں توجہ کیا، جس نے لجام فرض پر ہاتھ ڈالا وہ جہنمی تھا، مگر جب نفس کی جنگ جیت گیا تو جہنم کے آخری طبقے سے جنت کے پہلے حصے میں آ گیا۔ اور جو علی کی بیعت کر چکا تھا، دعوائے محبت کر چکا تھا، اب وقت نہیں رہ گیا ورنہ میں تفصیل آپ کو بتاتا، علامہ دستغاب شیرازی نے صاحب نے بڑی تفصیل سے ابن ملجم کے کردار کو لکھا ہے کہ ابن ملجم یمن میں رہتا تھا، 100 لوگوں کو امام نے رابطہ کیا یمن کے والی کو، اور والی کو رابطہ کر کے کہا کہ مجھے 100 چاہنے مجھے اپنے چاہنے والوں کو بھیجو، ایک لسٹ بناؤ۔ اس نے 100 لوگوں کا منتخب کیا، امام نے کہا کہ نہیں ان میں سے بھی چھانٹو کم کرو، اس نے لسٹ کو شارٹ آؤٹ کر کے 10 لوگوں کے نام بھیجے، کہا ان میں کسی کو سردار بنا لو جو جب سب سے زیادہ فصیح ہو بلیغ ہو، جس ملک سب سے زیادہ فصیح بلیغ اور بعنوان شاعر، بہت بڑا شاعر بھی تھا ابن ملجم، اس کو سب کا سردار بنا کے بھیجا، مولا کے قدموں میں آیا، بیعت کی، آپ اس کے ملا، اور تاریخ نے لکھا ہے کہ آپ کی شان میں ایک قصیدہ لکھ کے لایا تھا، کبھی انشاءاللہ وہ قصیدہ بھی پڑھا جائے گا ابن ملجم کا، لیکن اس کا لب لباب یہ تھا کہ علی کا چہرہ وجہ اللہ ہے، اور اس وجہ اللہ میں کردگار کے جلوے نمایاں ہوتے ہیں۔ سوچیے آپ، اس کا مطلب یہ ہے کہ خالی مدحت جنت کا مستحق نہیں بنا، بس عقیدوں کی تجارت نہ ہونے پائے، میرا جملہ واضح ہو جائے، عقیدے کی تجارت نہ ہو
تو مدحت جنت کے دروازے پہ پہنچا دیتی ہے، اور عقیدوں کی تجارت ہو جائے تو ابن ملجم جیسا بڑا شاعر بھی جہنمی بن جاتا ہے. اور فرمائیے گا، توجہ فرمائیے گا، شاعر تھا، عظمت بیان کرتا ہے، اور میرے مولا نے پوچھا کہ تو میری بیعت کر رہا، انا للہ پڑھا، تو کہا کہ مولا آپ بار بار پوچھا کہ تجھے یہودی عورت دودھ پلاتی تھی کہتی تھی کہ تو اشق الاولین والآخرین، کہا کہتی، امام نے انا للہ پڑھا، تو بار بار جب امام نے انا للہ کل میسج پڑھا تو ابن ملجم پوچھنے لگا مولا آپ بار بار مجھے دیکھ کے انا للہ کیوں پڑھا؟ امام نے فرمایا تو میرا قاتل ہوگا. ابن ملجم نے تلوار نکالی، گردن پہ رکھی، کہا اگر میں قاتل ہوں تو مجھے حکم دیجیے کہ میں ابھی اپنی گردن کاٹ کے آپ کے قدموں میں رکھوں. امام نے فرمایا، جملہ سنی، امام نے فرمایا علی کی عدالت میں جرم سے پہلے سزا دی. ابھی تو نے جرم کا ارتکاب نہیں کیا، سزا کیسی؟ اور ہم تو روز سزائیں سنا رہے ہیں، جبکہ علی کی عدالت میں جرم سے پہلے سزا نہیں ہے. اور تاریخ میں بہت دور تک بات چلی جائے گی، تاریخ نے لکھا جب ابن ملجم بیمار ہوا تو چونکہ یمن سے اکیلا آیا تھا، بیوی بچے تو آئے نہیں تھے، تو اس کا کوئی پرسا نہاد نہیں تھا، علی نے دوائی کھلائی، دوا دیتے تھے، پانی دیتے تھے، بخار کی شدت میں تڑپتا تھا، علی سرہانے آ کے بیٹھتے تھے. کہاں سے کائنات ایسا امام لائے گی جو اپنے قاتل کی بھی تیمارداری سے پرہیز رکھے؟ یہی تو وہ خانوادہ ہے، یہی تو وہ تربیت ہے کہ جہاں میسم اس درخت کو پانی دیتے ہیں جہاں سولی چڑھائی جاتی ہے. اہل محمد کا کردار ملاحدہ فرمائیے، چاہنے والوں کا کردار ملاحدہ فرمائیے. اور اسی لیے توجہ فرمائیے گا، جب آخر وقت آیا اور یہ قطامہ کے عشق میں گرفتار، میں تاریخ چھوڑ رہا ہوں، وقت زیادہ ہو گیا، قطامہ کے عشق میں گرفتار ہوا تو تین چیزیں کہی جاتی ہیں، زر، زن اور زمین، اور تینوں زے سے ہیں، اور شاید ان کا تین ہونا بھی سب سے بڑی مصیبت ہے. زن، زر اور زمین، ان تین چیزوں نے انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑا. ابن ملجم انہی دو چیزوں کا شکار ہوا، زر اور زن کا شکار ہوا، اور نتیجے میں بہک گیا اور شعور سے. اب یہ نہ کہیے گا کہ ابن ملجم نے بیعت کر لی تھی تو شیعہ ہو گیا، اور علی کے قاتل شیعہ تھے تو جنہوں نے غدیر میں بیعت کی تھی وہ شیعہ نہیں ہوئے. یہ ذہن میں سوال نہ ہے کہ ابن ملجم نے بیعت کر لی تھی تو وہ شیعہ ہو گیا اور شیعوں نے ہی تو علی کو مارا ہے. نہیں، یاد رکھیے گا، بیعت کرنے سے کوئی شیعہ نہیں ہوتا، بیعت پر مرنے سے شیعہ ہوتا ہے، اور بیعت پہ مرنے سے شیعہ ہوتا ہے. چاہے لجام فرض پر ہاتھ ڈالنے والا بیعت سے خالی ہو، مگر جب قدموں پہ سر رکھ دیا تو بیعت میں آ گیا، جب خزانوں پہ دم توڑ دیا تو بیعت پہ مر گیا، تو یہ شیعہ ہو کے جنتی ہوا. بیعت کرنے سے جنتی نہیں ہوتا، شیعہ نہیں ہوتا، بیعت پر استقرار، استقامت، دوام رکھنے سے اور آخری حیات تک اس پر باقی رہنے سے ہوتا ہے. اور فرمائیے گا، میں نے ختم کر دی دعا. دونوں نے شبیداری کی، دونوں کی شبیداری کا نتیجہ یہ نکلا کہ ابن ملجم نفس کی جنگ ہار گیا، اور نفس کی جنگ جیت گیا. نتیجہ سن لیجئے کہ لڑکیاں صدف عظمت میں نسلوں کی آبرو میں رکھتی ہیں. صلوات علی محمد آرہا. اور نتیجے کے طور پر میں اپنے بیان کو سمیٹ رہا ہوں اسی جملے پر، نفس کی جنگ ہر جیت گیا، ابن ملجم ہار گیا. اب قسمتوں کا نظریہ سن لیجئے، جیسے ہی ابن ملجم ضربت لگا کے بھاگنے لگا، عصمت کے دہن ہلے، لبوں سے لفظ نکلے، تاریخ کے سینے میں درج کیے گئے کہ امام نے فرمایا ایوہ الناس لا یفوتکم ابن یہودیہ، دیکھو لوگوں، یہ یہودیہ کا بیٹا یہ زنا زیادہ بھاگنے نہ پائے. یہ زنا زیادہ بھاگنے نہ پائے،
ابن ملجم نے کیا ہے، آپ تعارف ماں سے کیوں کرا رہے ہیں؟ کہ ماں کے کردار کی لوچ نفس کی جنگ جیتنے نہیں دے۔ ماں کے کردار کی لوچ نفس کی جنگ، امامت کے سائے میں رہا، بیعت میں رہا، تیمارداری میں رہا، مگر نفس کی جنگ ہار گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ماں جب خیانت کار ہو تو عصمتوں کی معیت بھی جنگ جیتنے نہیں دیتی۔ اتنا خطرناک پہلو ادھر غور کیجیے گا۔ ادھر حر حسین کی خدمت میں آیا، شہادت کا اذن لیا، میدان میں پہنچا، جہاد کیا، رہوار سے زمین پر آیا، عصمت کے زانوں پہ حسین نے اپنے زانوں پر حر کا سر رکھا، آنکھوں میں آنکھیں ڈالی، شہادت کی چمک پیشانی سے ظاہر تھی، فرمایا حر کیا اچھا تیری ماں نے تیرا نام رکھا۔ دنیا میں بھی حر تھا، تو آخرت میں بھی حر ہے۔ مولا شہادت حر نے دی، توصیفی کلمات ماں کے لیے، کہ ماں کا کردار ہی تو نفس کی جنگ جتا لے گیا۔ ماں کا کردار ہی نفس کی جنگ جتا لے گا۔ اس لیے اپنی لڑکیوں کے واٹس اپ پر پہرے بٹھائیے، اگر آپ کو آنے والی نسل میں پاکیزگی چاہیے، اگر اس دور پر فتر و پر خطر میں اگر ہمیں اپنی نسلوں کی صحیح تربیت کرنی ہے، تو پھر اس صدف امانت کی حفاظت ہماری نگاہ ناز میں ضروری ہے۔ اگر ہم نے اپنی نگاہوں کو ترچھی نہ رکھا تو زمانہ کجروی کا شکار ہو جائے گا اور مسائل الجھ جائیں گے۔ دینداری کا تقاضا یہ ہے کہ اپنی بیٹیوں پہ کنٹرول کر کے رکھیے، تاکہ گھر کی چار دیواری میں اگر تحفظ کا کام ہو جائے تو چوراہوں پر قوموں کی عزت نیلام نہ ہو۔ اس لیے میں نے کہا تھا کہ لڑکیوں پر زیادہ زور، اگر میرے سامنے تاریخ کے یہ کردار نہ ہوتے تو پھر مشکل پڑ جاتا۔ ہاں مگر کربلا کی ماؤں پہ لاکھوں سلام ہے کہ جنہوں نے اپنے کردار کا لوہا منوایا۔ جہاں عورت کے لبوں پہ شکوا ہوتا ہے، وہاں کربلا کی ماؤں کے لبوں پہ شکر رب اور شکر خدا۔ یہ ہمارا انداز سخاوت ہے کہ مٹھیوں میں سکے بھر کے انگلیوں کے جھروکوں سے کسی کے کاسے گدائی میں گرانے کو سخاوت کہتے ہیں، مگر آل محمد کی ماؤں کی سخاوت یہ ہے کہ جب سارے گوہرے آبدار راہ خدا میں شہید ہو جائیں تو اپنی گودیوں کا جائزہ لیتی ہیں کہ کوئی گوہر آبدار رہ تو نہیں گیا ہے، کوئی پھول اس گلشن حسینی کا اپنی شہادت کے لیے باقی تو نہیں رہ گیا ہے۔ یہ کربلا کی مائیں ہیں میرے عزیزوں، کہ جہاں جوان بیٹا جنگ کے لیے جاتا ہے، ماں رات بھر زلفیں سوارتی ہے، میرے لال علی اکبر کل میدان کارزار گرم ہوگا، اپنی ماں کو فاطمہ کے سامنے سرخرو کر دینا، میرے لال علی اکبر اپنی جان کو اپنے بابا پہ قربان کر دینا۔ بنی ثقیف کی شہزادی نے علی اکبر جیسے شہزادے کو رات بھر تیار کیا، صبح عاشور نمودار ہوئی۔ عجیب مرحلہ، ایک جوان کے اسال ثواب کی مجلس ہے، تاریخ نے لکھا علی اکبر خیمے سے نکلنے لگے تو منظر اتنا دردناک تھا۔ علامہ شبلی نعمانی نے موازنہ انیس الدبیر میں یہ لفظیں لکھی کہ جب حسین کا نور نظر خیمے سے نکلنے لگا تو منظر اتنا دردناک تھا کہ حسین جیسا صابر بھی کلیجے کو تھام کر خیمے کی ٹیوڑی پہ بیٹھ جاتا ہے۔ اللہ خیمے کی ٹیوڑی پہ بیٹھ جاتا، حسین جیسا صابر بھی
اس منظر کو دیکھتا ہے تو کلیجہ پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے، خدا کسی بوڑھے باپ کو وہ منظر نہ دکھائے جو کربلا میں حسین ابن علی نے دیکھ لیا۔ تاریخ نے لکھا، بار بار حمید ابن مسلم کہتا ہے، مقاتل کی روایت ہے، حمید ابن مسلم کہتا ہے میں نے دیکھا کہ بار بار خیمے کا پردہ اٹھتا تھا، بار بار خیمے کا پردہ گرتا تھا، رونے کی آواز اس تیزی سے آ رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی بھرے گھر سے کسی جوان کی میت جا رہی ہو۔ روایت میں ملتا ہے دروازے کے گرنے، پردے کے گرنے اور اٹھنے کا سبب یہ تھا، جب علی اکبر نکلنا چاہتے تھے کوئی بی بی دامن پکڑ لیتی تھی، اکبر ہمیں مدینے سے اکلائے تھے، کس کے سہارے پہ چھوڑ کے جا رہے ہو؟ اکبر کیا ہم تنہا جائیں گے؟ اکبر اب ہمارا وارث کون ہوگا؟ علامہ شبلی نعمانی نے مولانا حنیث و دبیر میں عجیب و غریب جملے لکھے، وہ لکھتے ہیں کہ منظر اتنا دردناک تھا، حسین خیمے کے دروازے پہ بیٹھے، جب بار بار بیویوں نے دامن تھامنا شروع کیا، مرتبہ میرا مولا کلیجے کو تھام کے کھڑا ہوا، اٹھ کے میرا مولا کہتا ہے بیویوں ایسے تو اکبر نہ جا پائیں گے، ایسے تو اکبر نہ جا پائیں گے، اس لیے تم دو قطاریں بنا لو اور دو قطاروں کے درمیان سے علی اکبر کو حلقہ بنا کے ماتم کرتے ہوئے علی اکبر کو رخصت کر لو۔ عزادارو جیسے آپ اپنے جلوس میں تابوت کو حلقے کے درمیان سے گزارتے ہیں نا، دو قطاریں حلقہ بنا کے ماتم کرتی ہے، بیچ میں سے شبیہ تابوت گزرتی ہے نا، بھئی یہ وہی شبیہ ہے جو حسین نے اپنے خیمے میں بنائی، خواتین کو دو قطاروں میں کھڑا کیا، علی اکبر جا رہے تھے نا ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی زندہ لاش جا رہی ہے، ایسا لگ رہا تھا جیسے شہادت کی معراج پر علی اکبر جا رہے ہیں۔ روایت کہتی ہے دو قطاروں کے درمیان سے علی اکبر دھیرے دھیرے چلتے ہوئے آگے بڑھے نا، علامہ شبلی نعمانی نے لکھا جیسے ہی علی اکبر آگے بڑھنے لگے نا، خیمے کے کونے سے آواز آئی، بھیا علی اکبر کیا بیمار سے مل کے نہیں جاؤ گے؟ بھیا علی اکبر کیا بیمار سے مل کے نہیں جاؤ گے؟ علی اکبر نے نئی آواز کو سنا، تیزی سے خیمے کے گوشے میں گئے، بھائی کو بھائی نے کلیجے سے لگایا۔ راوی کہتا ہے مجھے نہیں معلوم کہ سید سجاد نے علی اکبر کے کان میں کیا کہا، مگر ذاکر کا چشم تصور کہتا ہے سید سجاد نے علی اکبر کے کان میں یہ پوچھا ہوگا، بھیا کیا اس کارواں کو مجھے اکیلے لے جانا ہوگا؟ کیا اس کاروان کو مجھے اکیلے لے کے جانا ہوگا؟ بھیا کیا اس عالم غربت میں تم بھی بیمار کا ساتھ چھوڑ دو گے؟ جزاکم ربکم خیرن۔ جب بس میرے جو ختم کر دی میں نے دعا، علی اکبر خیمے سے نکلے، میدان کارزار کا رخ کیا۔ تاریخ میں مختلف روایات ہیں، ذاکرین نے بڑے عجیب و غریب انداز سے روایات کو پڑھا ہے، علی اکبر رہوار پہ سوار میدان کی طرف جانے لگے، علی اکبر نے قدموں کی آہٹ کو محسوس کیا، علی اکبر نے جیسے ہی مڑ کے دیکھا تہذیب آل محمد کا یہ باشعور بیٹا فوراً گھوڑے سے نیچے اترا، عصمت کی بارگاہ علی وقار میں ہاتھوں کو جوڑا، نظروں کو جھکایا، غم زدہ لہجے میں فرمایا بابا آپ تو ہمیں رخصت کر چکے تھے نا، پھر پیچھے پیچھے آنے کا کیا سبب ہے؟ میرا مولا کلیجے سے لگاتا ہے، پیشانی کا بوسہ دیتا ہے، آواز دیتا ہے میرے لال علی اکبر کاش تو صاحب اولاد ہوتا، تجھے معلوم ہوتا جوان بیٹھے کا جانے کا درد کیا۔ بس عزیزوں میں نے گفتگو تمام کر دی، بس ایک فقرہ سن لیجیے، ختم ہو گئی گفتگو۔ ہمیں آل محمد کے غموں کا کبھی کبھی اندازہ نہیں ہوتا ہے، مگر جب یہ غم ہم پہ پڑتے ہیں نا تو پھر سمجھ میں آتا ہے امام الصابرین نے کیسے صبر کیا۔ ایک دن مجھے اپنے بچے کی اسکول سے فون آیا، میرے بیٹے کی عمر تقریباً 8 برس کی تھی،
فون آیا آپ کا بیٹا جھولے سے گر گیا ہے، اس کے پیر میں تکلیف ہے، آپ آ جائیے. میں گیا بیٹے کو لے کر آیا، اس کے پیر میں اتنی تکلیف تھی کہ اس سے چلا نہیں جا رہا تھا. میں نے کسی طریقے سے سہارا دے کے اٹھا کے اسے گھر تک لایا. لانے کے بعد مجھے پہلے فلور پہ جانا تھا، زینے تھے. اب میں بار بار بیٹے کو دیکھتا تھا، بار بار اپنی ناتوانی کو دیکھتا تھا. اس کا پیر فریکچر ہے، میں اسے کیسے اٹھا کے لے جاؤں؟ اس نے میرے چہرے کی غربت کو دیکھا، کہتا بابا آپ پریشان نہ ہو، میں ایک پیر کے سہارے چڑھ جاؤں گا، یہ کوئی زیادہ زینے نہیں ہے. بیٹا تو کہہ رہا تھا کہ میں چڑھ جاؤں گا، مگر میں کلیجہ پکڑ کے سینے پہ بیٹھ گیا. میں نے کربلا کا رخ کیا، مولا ہم سے 8 برس کا بچہ اٹھایا نہیں جاتا، اے مولا آپ نے 18 برس کا لال علی اکبر کربلا کا تبتا ہوا ریگزا، ارے کیسے اٹھایا ہوگا؟ تاریخ میں یہی لکھا، بار بار حسین لاشا اٹھاتے تھے، بار بار گر جاتے تھے. آواز دی بنی ہاشم کے بچوں، آخری فطرہ، بنی ہاشم کے بچوں آؤ، اکبر کا جنازہ اٹھاؤ. خیمے تک جنازہ آیا، روایت کہتی ہے ساری بیویاں آگئی، ام لیلہ نہ آئی. مرحوم قلب صادق صاحب اللہ مقامہ قبلہ، خدا ان کی روح کو جنت نصیب کرے، وہ فرماتے ہیں پڑھتے ہوئے کہتے تھے کہ جب ساری بیویاں آ گئی نا، حسین نے دیکھا کہ ام لیلہ نہیں آئی ہیں، فرمایا بہن زینب جاؤ ام لیلہ کو لے کر آؤ، اماں فضا جاؤ ام لیلہ کو لے کر آؤ. اماں فضا گئیں، ام لیلہ کو پکارا، ام لیلہ علی اکبر کا لاش آ گیا ہے، جلدی آ جاؤ جلدی آ جاؤ، یہ کہہ کے فضا واپس آ گئی. مگر جناب ام لیلہ ہیں، خیمے سے باہر نہیں آتی. حسین نے دیکھا بہت دیر گزر گئی، ابھی تک ام لیلہ نہ آئی، فرمایا بہن ذرا جا کے دیکھو تو صحیح، اب جو شہزادی گئیں. فرمایا بھابھی کیا بات ہے، آپ آتی کیوں نہیں؟ آخری فقرہ، ماں کو پرسا دے دیجئے بیٹے کا. روایت کہتی ہے جناب ام لیلہ نے کہا اے شہزادی، کنیز کو معاف کر دیجئے، اکبر کی خبر شہادت کے بعد میری آنکھوں کی بینائی چلی گئی، مجھے خیمے کا دروازہ نظر نہیں آتا، میں خیمے کی قناتوں سے سر ٹکرا رہا. بقضائه وتسليما لأمره وسيارا من الذين ظلموا أيام القلب ينقلبون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا رب الحسين بحق الحسين، اشف صدر الحسين بظهور الحجة. كريم پروردگار واسطہ محمد وآل محمد کے اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما. کریم پروردگار اس مجلس کا ثواب مرحوم کے نام عامن میں درج فرما. پسمندگان کو صبر جمیل عنایت فرما، حاضرین کی دعاؤں کو مستجاب فرما، ہماری طاعات و عبادات ماہ صیام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما. کریم پروردگار واسطہ محمد و آل محمد، جہاں جہاں شیعان آل محمد ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، حاضرین میں جو بیمار ہوں ان کو شفا کاملہ عطا فرما، ملت تشیع کے جوانوں کو حادثاتی امراض اور حادثاتی اموات سے محفوظ فرما. کریم پروردگار واسطہ محمد اور آل محمد کا فلسطین کے مظلوموں کی حفاظت فرما، امریکہ اور اسرائیل جیسے ظالم طاقتوں کو نست و نابود فرما، ملک عزیز ہندوستان کی حفاظت فرما، ملک عزیز میں ظلم کرنے والے ظالمین کو نست و نابود فرما. کریم پروردگار جنت البقیع میں عالی شان روزہ تعمیر فرما، آل سعود و آل یہود کو نست و نابود فرما.
کریم پروردگار سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، مراجع کرام کی حفاظت فرما، مالک اور امتحان نہ دے یوسف زہرا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار عوان کرم دے۔ اب راز گزارش ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم قرۃ العین حیدر ابن الحاج کلیم عابد وزیر حسن کربلائی، مرحوم ابن غلام حسین کربلائی، مرحوم نور العین فاطمہ مرحومہ بنت الحاج حکیم عابد صاحب روح کو اسال، الحمدللہ۔